बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब वो कहते हैं ना कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। तो जब से अदलिया ने खौफ के बुत तोड़े हैं और अवाम भी जो है वो डट के खड़ी हुई है और उन्होंने भी किसी किस्म का खौफ जो है उसको खुद पे सवार नहीं किया और अपने राइट्स के लिए बोलना शुरू किया। और अब अदालत ने भी, जो जजेस ने भी जिस तरह इस चीज़ का फैसला कर लिया कि जनाब बैरूनी मुदाखलत नहीं होगी, बहुत हो गया, प्रेशर हमने बर्दाश्त कर लिया जितना करना था, जो फैसले होंगे अब वो मेरिट पे होंगे। और जब से अदालतों ने ये फैसला किया है उसके बाद से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और इमरान खान साहब हैं, इनके लिए जो अच्छी खबरें हैं उनका सिलसिला जारी है। और आज की जो बड़ी खबर है, एक तो इमरान खान साहब की जमानत है, उसके साथ 16 मई का आगाज हो चुका है और 16 मई को 9 माह के बाद इमरान खान साहब जो हैं उनकी अपीयरेंस होगी और सुप्रीम कोर्ट में जो वीडियो लिंक के जरिए इमरान खान साहब को पेश किया जाएगा और काजी साहब के वो सामने होंगे और काजी साहब और इमरान खान साहब का गालिबन ये पहला आमना सामना सुप्रीम कोर्ट के अंदर होगा। तो लोग बहुत कुछ इस चीज के साथ जोड़ रहे हैं कि कल का दिन बहुत अहम है। अब इमरान खान साहब का रवैया क्या होगा, ये बिल्कुल चांद रात की तरह इस चीज को देखा जा रहा है और लोगों के ज़हन में ये सवालात भी आ रहे हैं कि जनाब क्या कल कोई टेक्निकल फॉल्ट बनाया जाएगा कि जनाब वीडियो लिंक जो है वो नहीं चल रहा या इंटरनेट चलता है या नहीं चलता। और इस तरह के सोशल मीडिया पे बहुत से सवालात चल रहे हैं। और आज भी क्योंकि ये एक बड़ी समाअत है और नैब तरमीम केस के हवाले से जो समाअत जिसमें इमरान खान साहब ने पेश होना है, तो इस पे आज बहुत सी कयास रहियां की गई हैं। डयाला जेल की जो सिक्योरिटी की बातें हुई कि जनाब अब वो हम पे सिक्योरिटी का मसला बनाया गया। हलीमा खान साहबा ने भी ये बात की कि जनाब इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मेरे गार्ड्स वगैरह तब्दील हुए हैं। वो सारे मामला अपनी जगह, लेकिन जो अब आखिरी खबरें हैं वो ये हैं कि जनाब तैयारी मुकम्मल कर ली गई है वीडियो लिंक पे इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट में पेश करने की और वो तमाम तर मामला जो है वो मुकम्मल है और सुबह इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट में बजरिया वीडियो लिंक पेश किया जाएगा। अब इस पे जो दूसरा सवाल उठता है वो ये उठता है जनाब के अगर ये सारा कुछ होना है तो क्या उसके बाद जिस तरह सुप्रीम कोर्ट काजी साहब के आने के बाद जो अपनी लाइव नशरियात दिखाती है और सुप्रीम कोर्ट के घंटों तक जो है वो केसेस पाकिस्तान के जो सरकारी टीवी है उस पर भी दिखाए जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑफिशियल वेब चैनल है उस पर भी दिखाया जाता है, तो उस पर भी बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं कि क्या अब वो दिखाया जाएगा या नहीं दिखाया जाएगा। आज काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में भी ये बड़ी एक दिलचस्प बहस हुई कि जनाब अगर सुप्रीम कोर्ट उसको जारी करती है अपनी वेबसाइट पे और सरकारी चैनल या जो दूसरे निजी चैनल्स हैं वो उसको नहीं नशरियात उसकी करते, तो उस पे बाद में जो है वो क्या एक्शन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से लिया जाएगा या फिर अवामी जो रद्द-ए-अमल है वो किस तरह का आता है। तो ये चीज़ें बाद की हैं, पहले देखना ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट अपनी वेबसाइट पे जारी करती है वो नशरियात और क्या वो वेबसाइट पे जारी होने के बाद जो हमारे टीवी चैनल्स हैं वो उस पर कैसे करते हैं। तो ये एक बड़ा दिलचस्प सा मामला है और वो कल सुबह जब समाअत होगी तो इस पे देखा जाएगा कि जनाब होता क्या है। क्योंकि इससे पहले आपने देखा पार्लियामेंट में भी अगर इमरान खान की तस्वीर आ जाए या किसी रैली में इमरान खान की सिर्फ तस्वीर आ जाए तो पीटीवी जो है वो अचानक से बम्पर पे निकलता है और किसी और इशू पे चला जाता है या ब्रेक पे चला जाता है, कमर्शियल्स जो हैं वो इन कर दिए जाते हैं। तो कल क्या होगा ये एक बड़ा अहम सवाल है। आज बहुत सी क्यास रही सोशल मीडिया पर भी की गई, टीवी स्क्रीनों पर भी बैठ के लोगों ने की कि जनाब जो डयाला की सिक्योरिटी है और जो बाकी जेलों की सिक्योरिटी है इसका बहाना किया जाएगा और कहा जाएगा कि जनाब किसी ना किसी तरह से इस चीज को कैंसिल कर दिया जाए, पेशी ना करवानी पड़े। लेकिन अब इंतजाम क्योंकि मुकम्मल हैं और कोई इनके पास दूसरा रास्ता नहीं है कि जनाब आज इस तरह उज़्मा बुखारी साहब से भी जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो उनसे ये सवाल पूछा गया कि कल की क्या तैयारी है, तो उन्होंने कहा नहीं मैं इस पर बात नहीं करूंगी, अब जो अभी मामला हैं हम उसी को डिस्कस करेंगे, वो इररेलेवेंट क्वेश्चन है तो उसको वो नहीं लेंगे। और उसके अलावा जो वजीर कानून है वो भी कल से यही कह रहे हैं कि जनाब जो अब लाइव नशरियात का मामला है उस पर तो अदालत ही कुछ कर सकती है, तो ये बड़े बेबस हैं और कल इनको हाजिरी यकीनी बनानी ही है। अब जो सिक्योरिटी के मामला हैं कि डयाला जेल का, अटक जेल का और बाकी कुछ और जेलों की जो सिक्योरिटी को सख्त किया गया और इमरान खान साहब के जो गार्ड्स की तब्दीली की गई उसकी अगर बात करें तो वो जनाब आपको बताया था कि जो हाउस ऑफ द लॉर्ड बरतानिया की रुकन है सैयदा वारसी, उनकी मुलाकात थी आज 15 मई को इमरान खान साहब के साथ। तो उस मुलाकात को शायद रोकने के लिए ये तमाम सिक्योरिटी का बहाना किया गया, क्योंकि इमरान खान से अगर उनकी मुलाकात होती तो वो बाहर आके जरूर रिपोर्ट बात करती उस पर, और वो बात सिर्फ नेशनल मीडिया जो पाकिस्तानी मीडिया इस तक ना रहती, फिर ये बात जो है वो बरतानिया तक में और इंटरनेशनल मीडिया में भी डिस्कस होती कि इमरान खान साहब ने उनसे क्या बातें की हैं और आगे क्या होने जा रहा है। आज की अब जो अच्छी खबर है वो ये है कि जनाब अब सिर्फ जो हाथी है वो पूरा गुजर गया, सिर्फ उसकी दुम बाकी रह गई और ये सारे उसको पकड़ के बैठे हैं।
آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان صاحب کی جو ضمانت منظور ہوئی ہے 10 لاکھ کے مچلقوں کے عوض، وہ اس کیس میں ہوئی ہے جناب جو سب سے بڑا، جس پہ عطا تارڑ صاحب بیٹھ کے لمبی لمبی آ کے جناب تقریریں سنایا کرتے تھے کہ بڑی کرپشن ہو گئی ہے جناب، اس میں القادر ٹرسٹ کیس 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس پہ جو آج عمران خان صاحب کو ضمانت دے دی گئی ہے، اور عدالت نے اس میں یہی کہا ہے کہ جناب اب کیونکہ نیب اس چیز کو تسلیم کر چکا ہے کہ جتنی بھی تفتیش ان سے کرنی تھی وہ ہم نے کر لی ہے، اس سے زیادہ ہمیں اب ان کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر ان کو ضمانت دی جانی چاہیے۔ باقی جو ہے وہ ٹرائل اس کا چلتا رہے گا، آج بھی جیل میں ٹرائل ہونا تھا لیکن سیکیورٹی کی بنیاد بنا کر جو ہے اس ٹرائل کو آج پورا نہیں کیا گیا، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو ضمانت دے دی ہے کہ جناب اب ان کی اتنی ضرورت نہیں ہے اس کیس میں، تو آپ جو ہے وہ ان کو ضمانت دے رہی ہے عدالت، تو آج ان کو ضمانت دے دی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اچھی خبر عمران خان صاحب کے لیے یہ ہے کہ جناب تھانہ کھنہ میں جو دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا کیس تھا عمران خان صاحب پر، اور عمران خان صاحب نے جو وہ لانگ مارچ والا ان پہ کیس بنا تھا کہ جناب 144 کی خلاف ورزی کی ہے انہوں نے، تو اس کیس میں بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ضمانت مل گئی ہے، بریت مل گئی ہے، اس سے بری کر دیا گیا عمران خان صاحب کو، تو یہ ایک اور اچھی خبر ہے۔ اور اب صرف 2 ہی کیسز عمران خان صاحب پر رہ گئے ہیں، اور ایک وہ ہے جو عدت نکاح کیس ہے، اور دوسرا جناب سائفر کیس ہے۔ سائفر کی بھی جو حقیقت ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ جس طرح الیکشن سے پہلے ہی سپریم کورٹ میں جو جسٹس منصور شاہ صاحب ہیں اور جو جسٹس ستارہ من اللہ ہیں، انہوں نے جو کر دیا تھا نا سائفر کے ساتھ کہ جناب سائفر کی ڈیفینیشن تک یہ نہیں کر سکے تھے، پروسیکیوشن وہاں پہ یہ تک ثابت نہیں کر سکا جناب کہ سائفر کہتے کس کو ہیں، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اور جب وہ جو سائفر تھا اس کو ڈیکوڈ کر دیا گیا اس کے بعد تو وہ سائفر رہا ہی نہیں ہے، تو اس کا جواب ان کے پاس نہیں تھا، تو سائفر کیس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو اس کے بعد صرف اب ایک ان کے پاس چیز رہ گئی ہے کہ جناب عدت نکاح کیس جو ہے اس کو لٹکایا جائے، اور آج اس کی بھی جو سماعت تھی عدت نکاح کیس کی، تو اس کے دوران بھی جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں ان کے دلائل جاری ہیں، اور جو پروسیکیوشن کے وکیل ہیں جو خاور منیکا صاحب کے رضوان عباسی صاحب، وہ جو ہے وہ ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ ملک سے باہر جا رہے ہیں جناب، تو اس کیس کو لٹکایا جائے گا کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ میں اب ضمانت ہو چکی ہے، سائفر بھی اڑنے والا ہے، توشہ خانہ میں آلریڈی ضمانت ہو چکی ہے عمران خان صاحب کی، آج وہ جو 144 کے نفاذ کی خلاف ورزی تھی اس کیس میں بھی عمران خان صاحب کو ضمانت مل گئی ہے، تو اس کے بعد اب صرف ایک یہ گھٹیا ترین کیس جو تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ ریاست نے کسی کے ساتھ اس قدر نچلے لیول پہ جا کر دشمنی نکالی ہو کہ جناب آپ عورتوں کی عزتوں کو، آپ عورتوں کے مسائل کو عدالت میں بیٹھ کے ڈسکس کرتے رہے ہوں کہ جناب کس طرح کی غلیظ وہ پروسیڈنگز تھیں اور کس طرح کی باتیں، اور حالانکہ ان کی گواہیاں جو ہیں وہ ان کی بیٹیاں بھی حلف پہ آ کے دے چکی ہیں کہ جناب ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اور آج جب کیس کے دوران مفتی سعید کی بات کی جنہوں نے یہ نکاح کروایا تھا، تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جناب مجھے تو افسوس ہوتا ہے کہ میں ان کے نام کے ساتھ مفتی بھی اب نہیں لگاؤں گا، کیونکہ یہ ایک تو ہمارے ساتھ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، اس کے بعد انہوں نے یہ بیان اپنے ممبر پہ بیٹھ کے دیا ہوا ہے کہ جناب عدت کا جو معاملہ ہے اس میں عورت کی گواہی جو ہے وہ سب سے معتبر ہوتی ہے، اور اگر عورت غلط بیانی کرتی بھی ہے تو وہ عورت کا اور اللہ کا معاملہ، اس میں جو ہے وہ باقی کچھ نہیں کر سکتے۔ اور اس گھٹیا کیس کی بنیاد پر جو ہے وہ عمران خان کو اور ان کی اہلیہ کو جو ہے وہ سزائیں سنائی گئیں، تو اس کیس میں بھی بظاہر تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس چیز کو لمبا کیا جائے گا تاکہ جو باقی معاملات، کیونکہ عدلیہ اب سیدھی ہو گئی ہے، تو اب کبھی وکیل بھاگیں گے، کبھی کوئی پیش نہیں ہوگا، یا گواہیاں لیٹ کی جائیں گی، تو اس طرح کی ساری چیزیں ہیں۔ جس طرح یہ ویڈیو نہیں چلنے دی گئی تھی جو ان کی بیٹیوں کی آئی ہے، اور یہ جیل سپرنٹینڈنٹ جو محمد اکرم صاحب ہیں انہوں نے نہیں چلنے دی تھی، تو یہ سارا معاملہ اس لیے لمبا کیا جا رہا ہے کہ جناب بہت سی چیزیں جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم لیں اور عمران خان صاحب جو ہے وہ باہر نہ آئیں، لیکن یہ ایک دیوانے کا خواب ہے۔ اب عدالتوں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ فیصلے میرٹ پہ ہوں گے، اور اب یہ وہ زمانہ نہیں ہے، یہ وہ فیصلے نہیں آ رہے جو آپ نے الیکشن سے پہلے نواز شریف کی وطن واپسی پہ دیکھے ہیں، جو ڈیل کے تحت فیصلے آئے تھے، وہ پریشر کا دور تھا، اور اب اسی پریشر سے باہر عدلیہ نکلی ہے۔ اب ویسا نہیں ہے کہ جناب آرام سے نواز شریف صاحب کو عدالتیں بلائیں اور آگے کہیں جی آپ کی اس میں بھی ضمانت، اس میں بھی ضمانت، اس میں بھی ضمانت۔ یہ وہ کیس ہے کہ جب عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف ابھی کسی بھی حکومت میں نہیں ہے سوائے کے پی کے کی حکومت کے، اور کہیں بھی پاور نہیں ہے، جو طاقتور حلقے ہیں ان کے ساتھ بھی ابھی جس طرح وہ پریس کانفرنس 7 مئی والی ہوئی، اور اس کے بعد جو کچھ نیشنل اسمبلی میں ہوا، سب نے دیکھا کہ ابھی کوئی ڈیل کی باتیں نہیں ہیں، کوئی ڈیل نہ عمران خان نے کی ہے، نہ عمران خان ڈیل کرے گا، لیکن اس کے باوجود عدالتوں میں یہ فیصلے میرٹ پہ اگر سنے جائیں گے تو ہم جیسے پہلے کہتے تھے یہ صرف سیاسی
فیصلے ہیں یہ صرف بنائے گئے فیصلے ہیں کہ ایک پارٹی کو پیچھے کیا جائے، تو ان کا اب نتیجہ اب یہ آ رہا ہے کہ جناب جو پروسیکیوشن ہے وہ صرف سوائے منہ دیکھنے کے ججز کا جو ہے وہ کسی بھی سوال کا جواب نہیں دے پاتی۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔